يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به. بہت پسند ہے گرین ٹی میں میں صرف لیمن گراس ہی پیتا ہوں باقی یہ سارے بچے مچے کھڑے ہوئے تماشائی کے لیے آسٹریلیا اس کے ساتھ ملاقات کرتے آخری ملاقات یہ دیکھیں یہ چکن سالن ہے یہ دیکھیں گرم گرم یہ دیکھیں گرم انڈے بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ویلکم ٹو اندر ولاگ تو آج جمعہ کا دن ہے تو آج کا حاصل کرتے اپنے گھر سے تو انشاءاللہ جمعہ کے لیے تیاری کریں گے کپڑے مپڑے چینج کریں گے تو صبح تو میں اٹھا ہوا تھا فواد کو سکول ڈراپ کر دیا ابھی میں جاؤں گا 12 بجے فواد کو سکول سے واپس لے کے آؤں گا باقی وہ جو کہتے ہیں نا کہ انسان نہ شکر ہے آنکھوں کے باوجود وہ دیکھتا نہیں ہے سنتا ہے پر کان درتا نہیں ہے ہماری ایک سانس بھی چلی جائے تو کیسا تمام سمجھو اس کے باوجود بھی حقیقت کو نہیں مانتا کے باوجود اللہ کو یاد نہیں کرتا خود کو سمجھور سمجھتا ہے اللہ ہمیں اپنا شکر ادا کرنے والا بنائے تو یہ بہت اچھی بات کہی ہے ٹھیک ہے ہمیں ہر چیز پہ شکر کرنا چاہیے اللہ کا ٹھیک ہے جو چیز دی ہوئی ہے وہ اللہ کی طرف سے ہی ہے ٹھیک ہے جو بھی ہمارے پاس ہے زمین بھی اللہ کا ہے ٹھیک ہے لیکن اللہ جس کو چاہے مالک بنا سکتے ہیں ٹھیک ہے جس کو چاہے مالک بنا دیا ہے ٹھیک ہے تو ہمیں ہر چیز پہ اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے السلام علیکم کیا حال ہے ٹھیک ہے خیریت ہے لیس کام کیا کر رہے بس لیس کر رہے ہیں لیس مس کر رہے ہو انجوائے کر رہے ہو جمعے کا دن ہے نماز کے لیے پیارا تیاری میاری کرے انشاءاللہ کیا ہو رہے یس پہلے گئے نا تھوڑا جو پیری سے ابھی آ گئے بولا بستی سے آ گئے بستی سے آیا ہوگا ہمارا بس یہ دکان ہے ادھر آ جاتے ہیں کیونکہ ہمارے ہر ولاگ میں یہ چھوٹا سا معصوم سا بچہ اور یہ چھوٹا سا دکان ہمارے ہر ولاگ میں آ جاتے کیونکہ بندہ گھر میں بنا بنا کے جب باہر نکلتا ہے تو سامنے یہ دکان کھل ہی ہوتی ہے باقی تو کچھ ہے نہیں بس ادھر سے ہم لوگ کھاتے ہیں بس یہ دیکھو فری میں انشاءاللہ یہ صحیح منافع کر لے گا جب بھی چاہو یہ جب آ جاتے اپنی شاپ پہ تو بس کھاتا ہی رہتے ہیں کبھی کیا چیز کبھی کیا چیز دوسرا بھائی ہے وہ پھر نہیں کھاتا رہتے ہیں ہم یہ کھاتے ہیں ماشاء اللہ آج کل یہ بگ ایپل کا بوت یہاں پہ تو چلا ہوا ہوا ہے باقی بوتلیں تو بالکل ختم ہوگی قسم کا جو بندہ دیکھو بگ ایپل بگ ایپل بگ ایپل اور یہ اس کو کیا بولتے ہیں ہم لوگ پشتو میں مٹوکا بولتے ہیں آپ لوگ مرنٹا بولتے ہیں تو بوتل یہ فری کا بوتل یہ بھی پی لیتے ہیں اللہ ان لوگوں کو اس کا بدلہ دے دے کو فری میں کھلا رہے صاحب ابو کون سا مزہ آئے سارے بگ ایپل اور تو بس سٹنگ بھی اور کم ہو گئے سارے بگ ایپل ہی پڑے ہوئے ہیں باقی تو سسٹم ہی ختم ہو گیا اور اس میں بڑے چھوٹے ہے نہیں ہے اور ہے بھی ٹنڈا فریج ابھی تک لگایا ہوا ہے اور لوگ پیتے رہتے ہیں آپ لوگ گائز بتاؤ آپ لوگ بھی پیتے ہو یا نہیں بگ ایپل اچھا لگتے نہیں لگتے تو یہاں پہ تو ہمارے پٹھان بھائی یہ سارے مہاجر یہ جتنے بھی یہ مالے والے تو یہاں پہ تو سارے ہی فواد کو لینے کے لیے ٹائم پورا ہو گیا ابھی میں نکل رہا ہوں فواد کو لینے کے لیے بائک سٹارٹ کرتے ہیں جاتا ہوں فواد کا ٹائم پورا ہو گیا تو فواد کو لے کے آؤں گا انشاءاللہ شاباش کم بیٹا ہاں جمعہ نماز کے لیے تیار ہو گئے بس نکل رہے گھر سے کیونکہ ٹائم بھی تھوڑا لیٹ ہو گیا تو چلتے یار مسجد کی طرف
فواد جلدی کرو رہ گئے ہو جد پہنچ گئے کیونکہ یہ شوز اندر رکھنا پڑے گا کیونکہ لوگ اوپر چڑھتے پاؤں کے ساتھ یہ رکھ دیتے ہیں شوز یہاں پہ رکھ دیتے ہیں لوگ سنت ادا کر رہے ہیں ہم بھی در سنت ادا کر لیتے ہیں ذلك خير واحسن تأويلا ان الله يأمر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروني اذكركم واشكروا لي ولا تكفرون جمعہ کا نماز ادا کر دیا شور اٹھا دیتے ہیں اللہ ہماری نماز قبول فرمائے اللہ دے قبول کو سفان یاد بار سلام علیکم سنگے چل دیا کئی برابری شبیر کو بکر عظیم السلام علیکم جمعہ مبارک خیر مبارک سفان یاد بار اللہ بار قبول فرمائی آمین آمین گائز یہ دیکھیں یہ چکن سالن ہے یہ دیکھیں گرم گرم دیکھے گرمانڈا ہے یہ بہت اچھا ہاں بالکل یہ چکن بھی اوپر کرو آلو ہے بیٹا اور اس سائڈ پہ دیکھو گرم گرم یہ گرم گرم چاول دیکھے بیٹا یہ دیکھو اور آپ کے لیے دیکھو میں بوتل بھی لے کے آیا ہوں ٹھیک ہے ہاں آپ کے لیے ٹھیک ہے یہ دیکھو چکن ہے یہ دیکھو چکن وہ چاول ہے ماشاء اللہ ماشاء اللہ گرم گرم چاول ہے چلو ابھی کاتے بیٹا ڈالتے ہیں پلیٹ میں نہیں پہلے شوروا ڈالو نا کیونکہ تھوڑا پتلا بناتے ہیں نا بیٹا اس کے لیے یہ چاول کی چاول کے اوپر ہی ڈالتے ہیں ڈالے بیٹا عشا بشے ماشاء اللہ گرم گرم مچھلی آ گئی ہے فرائی کر کے تازہ بہت گرم ہے ماشاء اللہ ماشاء اللہ ویورس میرا فیوریٹ لیمن گراس میں بہت شوق سے پیتا ہوں لیمن گراس کیونکہ لیمن گراس مجھے بہت پسند ہے گرین ٹی میں صرف لیمن گراس ہی پیتا ہوں باقی ملک والا بھی اتنا نہیں پیتا ہوں جتنا کہ میں لیمن گراس والا میں پسند کرتا ہوں تو یہ بہت مزے کا ہوتے ہیں گائز اگر آپ لوگوں نے بھی پینی یہ لیمن گراس تو میرے پاس یہ دیکھو فریش یہاں سے میں نے فریش کاٹ دیا ہے یہ لیمن گراس کا پودا ہے ادھر سے کاٹ کے تو کپ بنا دیے ہیں زبردست ماشاء اللہ بس بھائی کیا حال ہے کیچ مس کر دیا ہے بہت آسان کیچ تھا ٹھیک ٹھاک اللہ کا شکر ہے ہاں یار قسم سے اس طرح نوکے مجھے ہاں بوتل پلاؤں گا یہ بیٹس مین کون کڑا ہوئے اوئے ہائے ابھی دیکھو کیا کرتے ہیں یہ ہمارا جرمنی والا بھائی ہے وہ آگے دیکھو سیریس میچ گڈ یونس کیسے ہو ٹھیک ہو ٹھیک ٹھاک اللہ کا سب ٹھیک ٹھاک ہے آج کل کیا کام چل رہا ہے آج کل بس یہ ویڈیو ولاگنگ شروع کی ہوئی ہے بہت اچھا کام شروع ہے ہاں لوگوں کا بھی ویڈیو بناؤ ہاں سب کا بنا دیا ہے سب کا بنا دیا ہے کرکٹ ختم ہو گیا میچ کا اختتام ہو گیا اب سب جا رہے ہیں واپس میں بھی بس واپس چلتا ہوں گلا تھوڑا بیٹھا ہوا ہے یار دوست بیٹھے ہوئے سارے کزن لوگ ہیں میرا گلا اور بیٹھ گیا ہے تو دکھاتا ہوں یہ محب صاحب بیٹھے ہوئے ہیں ٹھیک ہے یہ فتح اللہ ہے یہ موسیٰ یہ ثاقب ہے یہ ہمارا کزن جا رہا ہے آسٹریلیا اس کے ساتھ ملاقات کرتے آخری ملاقات یہ آسٹریلیا کا جھنڈا